ناظرین، ایک لائبریری میں تین نوجوان گفتگو کر رہے تھے. ان کی گفتگو کا موضوع معاشرتی اقدار اور زندگی تھا. ایک استاد جو قریب کھڑے ان کی گفتگو سن رہے تھے ان کے قریب آئے، جیب سے ایک نوٹ نکالا اور کہا کہ یہ 1000 روپے کا نوٹ ہے مگر مجھے اس کی ضرورت نہیں، آپ کے خیال میں مجھے اسے کیا کرنا چاہیے؟ ایک نوجوان بولا، یہ نوٹ مجھے دے دے. استاد نے نوجوان کو تعصب سے دیکھا اور کہا کہ تمہارے لالچ اور خود غرضی کو دیکھتے ہوئے یہ نوٹ تمہیں دینے کی بجائے میں اسے ضائع کر دینا مناسب سمجھوں گا. یہ کہتے ہوئے استاد نے نوٹ پھاڑ کر کھڑکی سے باہر بہتی ہوئی نالی میں اچھال دیا. اس کے بعد استاد نے جیب سے ایک اور نوٹ نکالا اور دوسرے جوان سے مخاطب ہوا، تمہارے خیال میں مجھے اس نوٹ کا کیا کرنا چاہیے؟ دوسرے نوجوان نے تھوڑی الجھی ہوئی پریشان نظروں سے استاد کو دیکھا اور جھجکتے جھجکتے بولا، اسے بھی نالی میں پھینک دیں. استاد نے جواب دیا، مگر میرے خیال میں ایسا کرنا غیر مناسب، غیر دانش مندانہ اور سرمایہ کو ضائع کرنے کے مترادف ہوگا. یہ سن کر نوجوان بولا، مگر آپ نے پہلے بھی تو ایسا ہی کیا تھا. استاد نے کہا، لیکن کسی غیر مناسب، اہم کانہ یا برے کام کی صرف اس لیے تقلید کرنا کہ اس سے پہلے بھی ایسے کیا جا چکا ہے بذات خود ایک اہم کانہ عمل ہے اور اسے کسی بھی صورت آسن قرار نہیں دیا جا سکتا. اس قیمتی نوٹ کو کسی گندی نالی میں پھینکنے سے بدر جہاں بہتر یہ ہے کہ اسے فقیر یا ضرورت مند کو دے دیا جائے یا رفاہ عامہ کے کسی کام میں صرف کر دیا جائے. یہ کہتے ہوئے استاد نے وہ نوٹ قریب پڑے ہوئے خیراتی ڈبے میں ڈال دیا. اب استاد تیسرے نوجوان کی جانب مڑا اور کہا، میرے پاس اب ایک آخری نوٹ بچا ہے، تمہارے خیال میں مجھے اس نوٹ کا کیا کرنا چاہیے؟ تیسرا نوجوان جو اس سارے عمل کا بغور مشاہدہ کر رہا تھا اس نتیجے پر پہنچا کہ اپنے دوستوں کے برعکس اگر وہ خود کو لالچ اور حرص سے مبرہ ثابت کر دے اور سرمایہ کو بھی ضائع نہ ہونے دے تو شاید وہ اس نوٹ کا حقدار بن جائے. یہ سوچتے ہوئے وہ بولا، میرے خیال میں اسے کسی ضرورت مند ہی کے کام آنا چاہیے. استاد نے اسے تعریفی نظروں سے دیکھا اور مسکراتے ہوئے کہا، واہ، بلا شبہ یہ ایک دانش مندانہ اور مہربان فیصلہ ہوگا. یقیناً میں تمہاری بہترین تجویز پر عمل کروں گا اور کسی ضرورت مند کو دے دوں گا. نوجوان نے متوقع نظروں سے استاد کو دیکھا اور پوچھا، کیا مجھے میری دانش مندی اور درست فیصلہ کرنے کا کوئی صلہ، کوئی معاوضہ، کوئی انعام نہیں ملے گا؟ استاد نے دانائی سے سر ہلاتے ہوئے کہا، میرے عزیز، تمہیں اس نوٹ سے بھی زیادہ قیمتی چیز مل چکی ہے اور ناظرین وہی چیز آپ کو بھی مل چکی ہے.